بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. السلام علیکم. اسٹرالوجر علی زنجانی پرجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, اور آج ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں برج میزان کے اندر موجود اطمینان کی کمزوری. میزان مرد اور عورتوں میں ایک مسئلہ کے دونوں پہلوؤں پر مسلسل غور کرتے رہتے ہیں. اس شخص کو مطمئن کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. یہ لوگ اس بات کا تعین کر لینا چاہتے ہیں کہ اس نے جو فیصلے کیے ہیں کیا وہ درست ہیں. کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے وہ کافی دیر تک مسئلے پر سوچتے رہتے ہیں. کئی مرتبہ وہ اپنی رائے بدل لیتے ہیں. اس برج کے تابع پیدا ہونے والے بعض افراد کے لیے توازن بڑی اہمیت رکھتا ہے. اوپر سے میزان افراد پرسکون اور خاموش نظر آتے ہیں. یہ نہایت ذہین ہوتے ہیں اور سماجی تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنا چاہتے ہیں. یہ شاید ہی کسی سے بغض رکھتے ہوں. ان کو آسانی سے واقعات یاد نہیں رہتے, خاص کر ناخوشگوار واقعات تو وہ بالکل ہی بھول جاتے ہیں. معاف کر دینا اور بھول جانا یہ ان کی عادات میں شامل ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.